السلام علیکم اسکول اسٹوڈیو نائن میں آپ کو خوش آمدید، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ انٹرمیڈیٹ پارٹ ٹو کا رزلٹ شو ہو چکا ہے، اسٹوڈنٹ نے چیک کر لیا ہے، الحمدللہ اسٹوڈنٹ کا اوور آل رزلٹ اچھا رہا۔ اور جو اسٹوڈنٹ ری چیکنگ کے متعلق انفارمیشن کے لیے کوشچن کر رہے ہیں، آج کی ویڈیو ری چیکنگ کے متعلق ہے۔ میں نے ڈی جی خان بورڈ کی افیشیل سائٹ کو وزٹ کیا ہے، اگر آپ دیگر بورڈ سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ اپنے بورڈ کی سائٹ کو وزٹ کریں گے اور ری چیکنگ اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کریں گے، یا آن لائن اگر آپشن موجود ہے تو آپ آن لائن فل کر دیں گے۔ تو اگر اس حوالے سے اگر آپ کا کوئی کوشچن ہو تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں۔ ڈی جی خان بورڈ کی افیشیل سائٹ کو میں نے وزٹ کیا ہے، یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں رزلٹ انٹر پارٹ ٹو کے متعلق ایک آپشن کریٹ کیا ہے، تو آپ نے جسٹ اس پر کلک کر دینا ہے۔ تھوڑا سا ویٹ کریں، رزلٹ کا آپشن شو ہو جائے گا، کیونکہ پاکستان میں نیٹ کا ایشو چل رہا ہے تو اس حوالے سے تھوڑا سا ویٹ کرنا پڑے گا۔ یہاں پر یہ آپ دیکھ رہے ہیں رزلٹ چیک کرنے کا جو فارم ہے یہاں پر اوپن ہو چکا ہے، تو آپ نے یہاں پر اپنا رول نمبر انٹر کرنا ہے اور جسٹ سرچ رزلٹ کے آپشن پر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ تو جیسے ہی آپ کا رزلٹ یہاں پر شو ہوگا تو آپ کو میں ری چیکنگ اپلیکیشن کے متعلق انفارمیشن پرووائڈ کرتا ہوں، تھوڑا سا ویٹ کریں۔ اسٹوڈنٹ کا یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں، میں نے ایک اسٹوڈنٹ کا رزلٹ چیک کیا ہے اور اس نے یہ کمبائنڈ کمپلیٹ کی ہے، تو یہاں پر آپ تھوڑا سا اسکرول ڈاؤن کر کے نیچے آئیں گے، میں تھوڑا سا آپ کو زوم کر کے بھی شو کروا دیتا ہوں۔ یہاں پر آپشن ہے اپلائی فار ری چیکنگ، تو آپ نے جسٹ اس پر کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ کلک کریں گے آپ کے سامنے ری چیکنگ کا فارم شو ہو جائے گا۔ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں ری چیکنگ کا فارم شو ہو چکا ہے، تو آپ یہاں پر پارٹ فرسٹ، کیونکہ یہ کمبائنڈ ہے تو آپ کا پارٹ سیکنڈ کا رزلٹ آیا ہے، تو آپ سیکنڈ کے آپشن پر بھی کلک کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کا فرسٹ آلریڈی کمپلیٹ تھا تو اس میں سے اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ کوئی ری چیکنگ کروائیں تو وہ نہیں ہو سکے گی، سیکنڈ پارٹ کے متعلق کا رزلٹ ہے تو سیکنڈ پارٹ کے آپشن پر آپ نے کلک کرنا ہے۔ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں تمام بکس، جو بک کو آپ کمپلیٹ کریں گے تو اس کے سامنے آپ نے یہ باکس بنے ہوئے ہیں، اس بک کے سامنے آپ نے ٹک کا آپشن کر دینا ہے۔ یہاں پر میں نے فرض کیا ایک بک پر کیا ہے، اور یہاں پر جب آپ آئیں گے تو یہاں پر آپ نے سیل فون نمبر انٹر کرنا ہے اور سبمٹ یور اپلیکیشن کے آپشن پر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ تو یہ سمپل سا طریقہ تھا، آپ اسے یوز کریں اور ری چیکنگ کے لیے اپلیکیشن دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔